أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعكم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ذی وقار اہل علم، جس موضوع سے متعلق آج مختصراً گفتگو مجھے کرنی ہے وہ یہ ہے کہ کتب ستہ کے جو روات ہیں ان میں خواتین کا کتنا حصہ ہے، اور جتنی عدد میں خواتین ہیں ان کی مرویات کتنی ہیں، گویا کہ ان کی اشتراکت کتنی ہے، ان کا حصہ کتنا ہے، اور پھر ان کا رتبہ کیا ہے، ان کا مقام کیا ہے، ان کی حیثیت کیا ہے، ان کی روایات سے امت نے کتنا فائدہ اٹھایا ہے، اور وہ کس حد تک معاون ثابت ہوئی ہیں شریعت کے علم کو آگے بڑھانے میں. یہ گویا کہ خلاصہ ہے آج کے اس نشست کا انشاءاللہ. اس سلسلے میں میں آغاز میں ایک بات یہ کہہ دیتا ہوں کہ ہماری جو چہارشنبے والی کلاس ہے، مجھے ہمیشہ یہ اس لیے کہنا پڑتا ہے تاکہ یہ بات نہ آئے کہ جو ہے وہ جز جیسے قابل ذکر تھا اور وہ ہمارے درس میں نہیں آیا، وہ بات بڑی اہم تھی جو ہمارے موضوع میں شامل نہیں تھی. دراصل یہ درس ہی ایسے ہے، چہارشنبے والا جو درس ہے جو اللہ کی توفیق سے پابندی سے چلا آ رہا ہے، اس میں میرا مقصود یہ ہے کہ یعنی ایک طرح سے ہمارا ذہن بنے، ایک طرح سے یعنی ہماری فکر مضبوط ہو، سوچنے کا انداز ہمارا عمدہ ہو، عالی ہو، اور ایک فکرہ ہمیں مل جائے، ایک سوچ ہمیں مل جائے. یہ میرا بنیادی طور پر مقصود رہتا ہے. تو آج کا جو درس ہے اس کو اگر ہم پھیلا کے پیش کریں گے، اور حق ہے کہ اسے پھیلا کے پیش کیا جائے، اسے مفصل پیش کیا جائے، لیکن میں آپ کو ایک رخ دینا چاہتا ہوں کہ جو ہے یعنی کتب ستہ سے متعلق یعنی عمومی طور پر حدیث نبوی کی خدمت میں خواتین کا کیا حصہ رہا ہے، خصوصیت کے ساتھ کتب ستہ سے متعلق. آپ دیکھیے یعنی اللہ سبحانہ وتعالی نے احادیث نبویہ کو یعنی ایک اساسی حیثیت دی ہے شرعی اعتبار سے، یعنی شریعت میں کتاب و سنت بنیادی حیثیت رکھتے ہیں، ایک اساسی حیثیت ہے اس کی احادیث نبویہ کی. اللہ رب العالمین نے جہاں یعنی اس کی حفاظت کے لیے قرآن مجید کے لیے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے بیشتر صحابہ کا انتخاب فرمایا جو لکھا کرتے تھے وحی کو، اور پھر اس کو یاد بھی کر لیا کرتے تھے. حدیث نبوی کا معاملہ بھی ایسا ہی تھا، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے تھے، آپ کے اقوال کو سنتے تھے، آپ کے افعال کو دیکھتے تھے، آپ کے سامنے کوئی معاملہ ہو رہا ہے اسے بھی ضبط کرتے تھے، اور ساتھ میں لکھتے بھی تھے. آغاز میں رسول اللہ نے منع کیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم، ایک وجہ تھی کہ کہیں اختلاط نہ ہو جائے کتاب و سنت میں، قرآن اور حدیث میں. پھر اللہ کے رسول نے اجازت دی، بلکہ جو ہے صحابہ نے لکھا اس کو. ابو ہریرہ حافظ حدیث ہیں رضی اللہ عنہ، لیکن ان سے بھی زیادہ احادیث لکھی ہوئی تو یعنی عبداللہ بن عمر بن عاص کے پاس تھیں رضی اللہ عنہما. خیر، مجھے بتانا مقصود یہ ہے تمہیدی ان کلمات میں کہ جس طرح سے مرد حضرات نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے احادیث کو سنا، یاد کیا، لکھا، ویسے ہی خواتین کا بھی اس میں بڑا حصہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات اور دیگر صحابیات کا اس میں بڑا رول ہے، کیونکہ انہوں نے اللہ کے رسول کو قریب سے دیکھا. ازواج مطہرات نے تو گھر کے اندر بھی دیکھا، سفر میں دیکھا، ہر معاملے میں. صحابیات اپنے گھر کے نجی مسائل آپ کے پاس لے کے جاتے، اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ آپ جو ہے کتب ستہ دیکھیں اور مسند احمد دیکھیں، اس میں مسانید اٹھا کے دیکھ لیجئے خواتین کی کتنی مسانید ہیں. مسند ابی اعلیٰ دیکھیں، دیگر احادیث کی کتاب دیکھیں، حتیٰ کہ محدثین نے جو اپنے مشائخ اپنے اساتذہ کے نام پر جو احادیث جو ہے انہوں نے درج کیا ہے، ان میں آپ دیکھیں یعنی کتنے خواتین کے نام آپ کو مل جاتے ہیں. تو یہ سب چیزیں بہت ہی معروف ہیں. خواتین یعنی احادیث پڑھایا کرتی تھیں، سکھایا کرتی تھیں، بلکہ املا کروایا کرتی تھیں. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کا استدراک صحابہ پر بہت معروف ہے. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خواتین کا بھی ایک بڑا حصہ رکھا ہے شریعت کے تحفظ میں. میں بات کو پھیلائے بغیر بالذات میں کتب ستہ سے متعلق گفتگو کرتا ہوں. آپ دیکھیے کتب ستہ سے متعلق ہم نے چند ماہ پہلے آپ کے سامنے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھے تھے کہ جو ہے کتب ستہ یہ اصطلاح جو کیوں کہ وجود میں آئی، اور کن اصحاب علم نے کتب ستہ کی انہی چھ کتابوں کا انتخاب کیا، اور ان میں کیا مواد ہے، کیا ترتیب ہے، یہ سب چیزیں آپ کے سامنے آئی ہیں. تو چونکہ اس کا اپنا ایک مقام ہے کتب ستہ کا، تو کتب ستہ پر ہر ناحیے سے کام کیا گیا. اگر کسی وقت میں اللہ توفیق عطا فرما
فرمائے مجھے اور آپ کو، ہم مشترکہ طور پر اس کام کو انجام دیں کہ صرف کتب ستہ سے متعلق یعنی کس قدر کام کیا گیا ہے، کتنا تنوع ہے، اس کی رجال، اس کی اسانید اور جو ہے اس کی شروحات اور طرح طرح کے، سمجھ رہے ہیں نا آپ، تو اس پر جو کام کیا گیا ہے اگر ان کتابوں کو اکٹھا کیا جائے، اس کا جو تنوع بیان کیا جائے کہ یہ ایک نوعیت، یہ ایک نوعیت، یہ ایک نوعیت، تو پتہ نہیں کتنی قسمیں اس کی بن جائیں گی اور کتنا احاطہ، مطلب کہ کتنی مقدار میں کتابیں جمع ہو جائیں گی کتب ستہ سے متعلق، کیونکہ اللہ رب العالمین نے ان کو وہ مقام عطا کیا ہے. بہرحال تو کتب ستہ سے متعلق جو خواتین کا جو کردار ہے اسانید کے طور پر احادیث کو ہم تک پہنچانے میں، تو اس سلسلے میں جو معاون کتابیں ہیں وہ ایک تو حافظ ابو الحجاج المزی رحمہ اللہ کا جلیل القدر کام ہے جو تحفۃ الاشراف یعنی وہ کتاب ہے، اور تہذیب الکمال فی اسماء الرجال. پھر اس پر ان کو رکھ کر کے جن کتاب کی جو کتابیں ہمارے سامنے ہیں، خاص کر تقریب التہذیب اور اس سے قبل تہذیب التہذیب وغیرہ، حافظ ابو عبداللہ الذہبی رحمہ اللہ کا بھی جو کام ہے یعنی تہذیب الکمال فی اسماء الرجال پر، یا تحفۃ اشراف سے متعلق جن اصحاب علم نے بعد میں کام کیا، یہ کتابیں ہمارے اس موضوع کے لیے یعنی سب سے زیادہ معاون ہیں، سب سے اہم ہیں. کتب ستہ میں جو کل خواتین کی جو مرویات ہیں، جو جس کی عدد بتائی جاتی ہے وہ ہے 2764، اور اس میں صرف صحابیات کی جو مرویات ہیں، صرف صحابیات کی، یہ تو میں نے کل خواتین کی عدد بتائی ہے، میں نے صرف خواتین کی جو مرویات ہیں 2539 یعنی 2539، اور ان میں سے غیر مقرر اگر تکرار کو نکال دیا جائے، جیسے ایک حدیث مان لیجئے کہ ام المؤمنین عائشہ سے بھی مروی ہے اور جو ہے یعنی دیگر صحابیات سے بھی مروی ہے، تو بغیر تکرار کے 1272 حدیثیں ہیں جن میں 1088 حدیثیں صحیح ہیں سندن، جنہیں اصحاب علم نے سندن صحیح کہا ہے. اندازہ لگائیے کہ خواتین کی جو مرویات ہیں، خاص کر صحابیات کی اگر بات کرتے ہیں، یا کل خواتین کی 1000 سے متجاوز ہیں، 1272، اور ان میں سے 1088 صحیح ہیں، یعنی دو ثلث سے بڑھ کر کے احادیث جو ان خواتین سے ہم کو ملتی ہیں وہ سندن صحیح ہیں. کتنی بڑی بات ہے، سبحان اللہ، یہ بہت بڑی بات ہے. یعنی بیشتر روایات ایسی ہیں جس میں خواتین مرد حضرات کے ساتھ بھی یعنی ان کا اشتراک ہے، یعنی ایک حدیث ام المؤمنین عائشہ سے بھی ثابت ہے، ابو ہریرہ سے بھی ثابت ہے، اور فلاں سے بھی ثابت ہے، لیکن بغیر تکرار کے میں بات بتا رہا ہوں کہ 1272 میں 1088 اگر حدیثیں صحیح ہیں، تو ایک بہت بڑی بات ہے جو خواتین کے ذریعے سے اللہ رب العالمین نے دین کا اتنا بڑا حصہ ہم تک پہنچایا. اور ان میں 225 حدیثیں وہ ہیں جو یعنی صحابیات کے علاوہ جو تابعیات ہیں، ان میں بھی کبار، صغار، اوسات اور پھر بعد کی جو ہیں، ان سب سے ملی جلی روایات ہیں جو تقریباً 225 کے عدد کے اعتبار سے ہیں. جیسے جیسے طبقہ کے اعتبار سے درجہ طبقہ نیچے جاتا ہے، صحابیات کے بعد تابعیات وغیرہ نیچے، ویسے ویسے خواتین کی عادت کم ہوتی جاتی ہے. اس کے اسباب کیا ہیں؟ یقیناً اسباب بہت ہیں، میں بس اختصار کے طور پر ایک سبب کبھی درمیان میں بتا دوں گا انشاءاللہ باذن اللہ تعالی، لیکن یہ اس کا ایک حصہ ہے. ابھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ جو ہے یعنی کتب ستہ میں صحابیات کی کیا مرویات ہیں، اور جو ہے یعنی تابعیات کی کتنی مرویات ہیں. صحابیات کی جو مرویات ہیں جو ابھی میں نے آپ کے سامنے بتائی ہیں، یعنی حافظ ابو الحجاج المزی نے رحمہ اللہ تحفۃ الاشراف میں، میں نے تو عدد بتائی ہے مرویات کی عدد بتائی ہے میں نے، ابھی صحابیات کی عدد، کتنے صحابیات کی روایات ہیں کتب ستہ میں. حافظ ابو الحجاج المزی رحمہ اللہ نے تقریباً 112 صحابیات کی اس میں جو ہے یعنی ترتیب ذکر کی ہیں تحفۃ الاشراف میں، اور کچھ مختلف ہیں، کل ملا کر کے 112 سے لے کر کے 120 کے درمیان کے آس پاس ہیں جو صحابیات کی روایات ہم تک پہنچتی ہیں، یہ بہت بڑی بات ہے. امام بخاری رحمہ اللہ نے 31 صحابیات کی روایت لائے ہیں، امام مسلم رحمہ اللہ 36 اور امام ابو داؤد رحمہ اللہ 75 صحابیات کی روایت ہیں، اور امام ترمذی رحمہ اللہ 46، امام نسائی رحمہ اللہ 65، اور امام ابن ماجہ رحمہ اللہ 60. اس لیے کہ امام بخاری امام مسلم کم اس لیے لائے ہیں کہ ان کی شروط معروف ہیں، بہت قوی ہیں اور معیاری ہیں، تو اس اعتبار سے کچھ آسانی کچھ احادیث ایسی ہیں جو آپ کی شرط پر نہیں تھی تو آپ نہیں لائے ہیں، اور کچھ صحیح بھی تھی تو آپ نے نہیں لائے ہیں، کیونکہ آپ نے پوری صحیح احادیث کا استیعاب کرنا، احاطہ کرنے کا آپ نے کوئی دعویٰ نہیں کیا، اور نہ آپ نے کوئی ایسا آپ کی تدبیر تھی. تو بہرحال یہ کتب ستہ سے متعلق صحابیات کی مرویات کا ایک شمار ہے. تو اس سے اندازہ لگائیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کتنا یعنی عظیم الشان معاملہ ہماری ان خواتین سے کروایا ہے، صحابیات سے، تابعیات سے. جہاں تک مسئلہ تابعیات کا ہے،
तो इनकी जैसे कि मैंने कहा कि 225 इनकी रिवायात हैं ताबियात में, और इनमें भी किबार ताबियात हैं, फिर जो है आदत ऐसी बढ़ती है। अब इब्न हजर रहमहुल्ला जो तकरीब तहदीब में कुतुब सित्ता के जितने भी रुवात हैं, अभी जो शेख अबुल अजबाल शागिफ रहमहुल्ला जिनका करीब में अभी इंतकाल हुआ है, तो उनका जो उनकी जो तरकीम है तकरीब तहदीब में कितनी है, 8923 है। तो इसमें इतनी जो बड़ी 8923 है गालिबा, तो इस कदर अजीम तरकीम है, आप अंदाज़ा लगे इतने रुवात हैं उनमें से, उनमें से 301 खवातीन की आदत है। उनमें सहाबियात का अगर जो अभी आपके सामने हिस्सा रखा गया है, उसके बाद जो ताबियात हैं उनकी जो आदत है, जिनसे हमें रिवायतें मिलती हैं, जिनमें वो मुनफरिद हैं, उनकी भी बड़ी आदत है। मिसाल के तौर पर आप देखिए, यानी जो अबुल हज्जाज अल-मिज़ी रहमहुल्ला ने जिक्र किए हैं तहदीबुल कमाल फ़ी असमाए रिजाल में और तोहफ़तुल अशराफ़ में, जैसे कि मैंने कहा कि इनकी मदद से मैंने आपके सामने बातें रखी हैं, तो ये जो तकरीब तहजीब की अभी मैंने बात की कि उसमें जितने भी रुवात हैं उनमें सभी रुवात को तबका पर बांटा गया है। सबसे पहला तबका है किसका, सहाबा का, और उसके बाद दूसरा तबका किसका है, किबार ताबईन का, तीसरा तबका किसका है, औसात ताबईन का, चौथा तबका किसका है, औसात ताबईन के अलल फौर जो बात का तबका आता है, तबका अल्लती तलिल वस्ता मिन ताबईन, पाँचवा तबका किसका है, सिगार ताबईन का, छठवां तबका किसका है, अल्लदीन आसरू सिगार ताबईन, जो सिगार ताबईन के की मुआसरत की है, फिर सातवां तबका किसका है, किबार अतबा ताबईन का, आठवां तबका किसका है, औसात का, नौवां किसका है, सिगार का। अच्छी तरह बात वाजी हो गई। तो इन तबकात को सामने रखिए, सहाबियात से मुतालिक तो गुफ्तगू हो चुकी है, अगर ताबियात की बात करते हैं, किबार ताबियात की अगर बात करते हैं, तो उनकी जो आदत है जो अबुल हज्जाज अल-मिज़ी ने जिक्र की है, उनकी आदत है 8 की आदत है, 8 हैं जिनमें से जो किबार ताबियात में से हैं, और उसके बाद जो है जो औसात ताबियात हैं उनकी आदत है 46, बड़ी तादाद है, और उसके बाद जो औसात ताबईन के बाद, औसात ताबईन के बाद जो उसके बाद का जो चौथा तबका है, यानी तबका अल्लती तलील वस्ता मिन ताबईन, औसत ताबईन का अलल फौर का जो तबका है, उनमें तकरीबन उन्होंने जो है जो आदत जिक्र की है 23 की आदत है। उसके बाद जो पांचवा तबका है सिगार ताबईयात का, उसमें सिर्फ 5 खवातीन के नाम मिलते हैं। उसके बाद जो छठवां तबका है, यानी अल्लदीन आसरू सिगार ताबईन, जो ताबईयात जो सिगार ताबईयात की जो जिनको मुआसरत मिली है वो 10 हैं, और सातवें तबके में भी 10 नाम जिक्र किए हैं, और आठवें तबके में सिर्फ एक नाम, उम्मे गरीब, क्या नाम था उनका, उम्मे गुराब, यानी तलहा उम्मे गुराब, आप सुन अबू दाऊद ने देख सकते हैं उनकी रिवायत है, और शेख अल-अल्बानी रहमहुल्लाह ने उस रिवायत पर जो है ज़ौफ़ का हुक्म लगाए हैं। तो बहरहाल जो तलहा उम्मे गुराब जो हैं ये आठवें तबके की हैं, और पूरे आठवें तबके में एक ही नाम है, नौवें तबके में, दसवें तबके में खवातीन में से किसी का नाम नहीं मिलता है, यानी कुतुब सित्ता के रुवात के रुवात जो मुअल्लिफीन हैं उनके असातिज़ा में, उनके असातिज़ा के असातिज़ा में खवातीन के किसी के नाम नहीं मिलते हैं पूरी कुतुब सित्ता में, मैं बता रहा हूँ आपको ये बात। तो ये एक यानी बड़ा हिस्सा है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ख़वातीन के ज़रिए से यानी ये हदीसें हम तक पहुँचाई हैं, कुतुब सित्ता के हद तक मैंने बात की। ये तो तबकात की बात हो गई, आदत की बात हो गई, जहाँ तक मसला दर्जे की अगर बात करते हैं, इनका मकाम मर्तबा, इनका इल्मी वज़न की अगर बात करते हैं, तो इसमें बड़ी बारीकी है, मर्दों की तरह ऐसा मुवाजना इनके साथ ना किया जाए। उसकी वजह क्या है मैं आगे बताता हूँ आपको। सबसे पहली बात यह है कि अगर हम जो है दर्जे की बात करते हैं, इल्मी मेयार की अगर बात करते हैं, तो सबसे पहला तबका आता है सहाबा का, सहाबियात का, इनसे मुतालिक तो कोई गुफ्तगु ही नहीं की जाएगी, असहाबतु कुल्लुहुम अदूल रज़ी अल्लाहु अन्हुम, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनकी तादील कर दी है, इनकी अदालत अल्लाह ने बयान कर दी है। सहाबा से मुतालिक, सहाबिया से मुतालिक तो इजमा है, मुजमा आले मसला है, इसमें किसी तरह की भी गुंजाइश नहीं। सहाबिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बराह रास रिवायत करती हों या किसी की वसादत से, जैसे हम कहते हैं मरासिलुस सहाबती हुज्जा, इसलिए कि सहाबी की जो जहालत है ला यज़ुर, यानी जहालत सहाबी ला तज़ुर, तो इस इन कवायद की रोशनी में सहाबियात से मुतालिक तो गुफ्तगू ही नहीं की जाएगी। सहाबियात के अलावा किबार ताबईयात से लेकर के जो मैंने अभी आठवें तबके तक की जो हमने आपके सामने जो अदद आपके सामने रखी हैं, इनका जो यानी जो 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 इल्मी वज़न है, इनका जो दर्जा है, इसको तीन हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। सबसे पहला हिस्सा वो है जिनको इब्न हजर रहमहुल्ला ने कहा कि थिका,
اور یہ بیشتر عدد ان کی ہے جو طبقۂ ثانیہ اور طبقۂ ثالثہ کی ہیں، یعنی کبار تابعیات اور اوسط تابعیات کی. کل ملا کے یہ 15 ہیں جن کو ابن حجر رحمہ اللہ نے یعنی صحابہ کے علاوہ، صحابیات کے علاوہ جو تابعیات ہیں اور ان کے بعد کا جو درجہ ہے دوسرا اور تیسرا طبقہ، جن کو ابن حجر نے ثقہ کہا ہے، وہ 15 کی عدد ہے. اور جن کو ابن حجر رحمہ اللہ نے مقبولہ لکھا ہے کہ مقبولۃن، یعنی اذا تبعت مقبولۃن والی جو بات لکھی ہے، وہ 33 ہیں. اس کے علاوہ جتنے بھی خواتین ہیں ان سب کو ابن حجر رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ لا يعرف حالها، لا يعرف حالها، لا يعرف حالها، یعنی مستورہ، لا تعرف یا لا يعرف حالها، یہی تعبیر ہے. تقریباً صحابیات کے عدد کو نکال دیجیے آپ، 301 جو بچتے ہیں تقریباً، خواتین کا جو پورا حصہ ہے ان میں سے صحابیات کو نکال دیجیے، اور ثقۃن جن کو کہا گیا ان کو نکال دیجیے، جن کو مقبولۃن کہا گیا ہے ان کو نکال دیجیے. بقیہ کی جو عدد بنتی ہیں یا تو لا یعرف حالها یا تو لا تعرف لکھتے ہیں، یا نہیں تو پھر کیا لکھتے ہیں اس سلسلے میں کہ مجھولہ. تو یہ ایسا کیوں ہے معاملہ؟ وہ اس لیے کہ ایک تو آپ طبقات کی بات کیجیے، کس کی طبقات کی بات کیجیے، پہلے طبقے میں صحابیات کے طبقے میں کتنی بڑی عدد ہے، پھر اس کے بعد تابعیات میں، پھر نیچے نیچے جاتے ہیں تو عدد کم ہو جاتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو صحابیات تھیں وہ رسول اللہ سے براہ راست دین لیتی تھیں، سیکھتی تھیں، اور ان میں سب سے بڑا کردار تو ازواج مطہرات کا تھا. یعنی آپ دیکھیں خواتین کی جتنی مرویات ملتی ہیں ان میں دو ثلث سے بڑھ کر کے خود ام المؤمنین عائشہ کی مرویات ہیں رضی اللہ عنہا. تو یہ خود رسول اللہ سے دین سیکھا انہوں نے، ازواج مطہرات ہیں آپ کی اور دیگر صحابیات ہیں. اور اس کے بعد کے زمانے میں ایک تو صحابہ ادھر ادھر پھیل گئے، تابعین پھیل گئے، اور جو ہے رحلات کا زمانہ تھا، وہ رحلہ کرتے تھے، علم کے لیے سفر کرتے تھے، تو پھر خواتین تو گھروں میں رہتی تھیں نا، خواتین تو گھروں میں رہتی تھیں، علم تو ہوتا تھا ان کے پاس، انہوں نے اپنے بچوں کو، اپنے شوہروں کو اس حد تک سکھایا انہوں نے. بہت کم تھیں جن کی مجلسیں قائم ہوتی تھیں مسجدوں میں، بہت کم. تو ایسے میں جو ہے مرد حضرات کا غلبہ اس میں زیادہ رہا. جیسے جیسے طبقہ بڑھتا گیا، نیچے نیچے آتا گیا، یعنی تیسرا طبقہ، چوتھا طبقہ، پانچواں طبقہ، تو پھر خواتین کا جو معاملہ رہا ہے وہ سکیڑتا گیا وہ. اور یہ تو میں نے طبقے کی بات کی، جہاں تک درجے کی ہم بات کرتے ہیں، ثقۃن وغیرہ آپ انہی کو دیکھ سکتے ہیں جو تابعیات ہیں، کبار تابعیات یا اوسط تابعیات، اس لیے کہ ان کا علم، ان کا جو معاملہ، ان کی شخصیتیں واضح تھیں، معروف تھیں. لیکن بات کے اعتبار سے چونکہ بیشتر خواتین گھروں میں رہتی تھیں، صاحب علم ہونے کے باوجود، خوب علم رکھنے کے باوجود بھی گھروں میں رہتی تھیں. امام مالک کی آپ بیٹی کو لے لیجیے، فاطمہ کو، ان کے بارے میں معروف ہے ان کا علمی وزن کیسے تھا. وہ اپنی والد محترم کو جو دروازہ کھٹکھٹاتی تھی جب ان سے کوئی چوک ہو جاتی تھی. سعید المسیب کی بیٹی معروف ہے. لیکن ان سب کا جو معاملہ ایسا نہیں ہے نا جیسے ام المؤمنین عائشہ کا ہے یا ان کے شاگردہ عمرہ بنت عبد الرحمن کا ہے، تو سب کا تو ایسا معاملہ نہیں ہے. تو کچھ خواتین ایسی ہیں جو بڑی نمایاں، جیسے حفصہ بنت سیرین ہیں، بہت معروف. تو ایسی کم خواتین ہیں. لیکن اس کے بعد مقبولہ والی جو بات ہے، پھر جو ہے لا یعرف حالها والی جو بات ہے، اس لیے کہ ایک تو اہل علم ان کی کھوج میں رہتے نہیں تھے کہ کون ہیں، کیا معاملہ ہے ان کا، کب پیدا ہوئی، کہاں پیدا ہوئی، جو ہے کن سے پڑھا انہوں نے، کیا مرویات تھیں ان کی، کن سے سیکھا انہوں نے، کتنا حافظہ ان کا مضبوط ہے، تو اس کھوج میں تو رہتے نہیں تھے، اور ان کی باتیں اتنی زیادہ واضح ہوتی بھی نہیں تھیں. متاضی ہوگی آپ کو. تو یہ چیزیں تھیں جس کی وجہ سے، یہ اسباب تھیں جس کی وجہ سے ان کا دراسہ اتنا نہیں ہو پایا جیسے مرد حضرات کا دراسہ ہو پایا ہے. تو یہی وجہ تھی کہ جس کی وجہ سے ان کا یہ معاملہ رہا. یہ تو ایک تو طبقے کے متعلق بات تھی، ایک تو اس سے متعلق بات تھی. یہاں ایک بات ہے جو بہت ہی قابل غور ہے اور سمجھنے کی ضرورت ہے اہل علم کے اقوال کو، وہ یہ ہے کہ امام ذہبی رحمہ اللہ کی جو کتاب ہے میزان الاعتدال فی نقد الرجال، اس میں انہوں نے جو مرد حضرات کے جو نام لکھے ہیں وہ تو تقریباً یعنی 95% حصہ انہیں پر مشتمل ہے نقد میزان الاعتدال کا. اس کا جو بالکل آخری حصہ ہے جس میں انہوں نے مستقل ایک فصل قائم کی کہ فصل فی النسوۃ المجھولات، یعنی وہ خواتین جو مجھول ہیں ان کی بھی ایک فہرست آپ نے تیار کی. امام ذہبی کی میں بات کر رہا ہوں رحمہ اللہ، لیکن آغاز میں کیا لکھا معلوم ہے؟ امام ذہبی نے کہا کہ وما علمتو، ان کا قول دیکھیں، وما علمتو من النساء من اتهمت، کیا کہا آپ نے، وما علمتو من النساء من اتهمت ولا من ترکوها، خواتین میں سے کسی ایک خاتون کو بھی میں ایسا نہیں جانتا ہوں جو متہم ہو، اور میں ایسی کسی خاتون کو نہیں جانتا ہوں جسے متفقہ طور پر محدثین نے ترک کر دیا ہو. وما علمتو من النساء من اتهمت ولا من ترکوها، یہ آپ کا جملہ ہے. تو اس جملے کا مقصود کیا ہے؟ اس جملے کا مقصود یہ ہے، شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے سلسلۃ الاحادیث الضعیفہ کی جو جلد نمبر 1 ہے، حدیث نمبر 449 غالباً، دیکھ لیجئے 449
644 صفحہ نمبر ہے پہلی جلد، پہلی جلد میں سلسلہ الاحادیث الضعیفہ کی، اس میں ایک حدیث کی تحقیق کرتے ہوئے آپ نے جو ہے یعنی ایک حدیث کی ایک سے دو علتیں آپ نے بتائیں کہ یہ حدیث معلول ہے، اور جو ہے زاہد الکوثری کا جو ہے یعنی کس قدر جو ہے مطلب یعنی انہوں نے جان بوجھ کر کے اس سلسلے میں جو ہے مطلب صرف نظر کیا ہے، اور اس میں ایک بہت ہی واضح علت یہ بھی تھی کہ ام عبد الجبار یہ بھی وہی ہے جو کہ مجھولہ ہے، یعنی لا یعرف حالها. تو اس سلسلے میں شیخ البانی رحمہ اللہ نے ایک تو اس حدیث کو ضعیف قرار دیا، ساتھ میں شیخ البانی رحمہ اللہ نے حافظ ابو عبداللہ الذهبی رحمہ اللہ کا جو قول ہے میزان الاعتدال فی نقد الرجال میں، جو ابھی آپ کو میں نے پڑھ کر کے سنایا ہے، تو اس قول کو بھی ذکر کیا اور کہا کہ امام ذهبی رحمہ اللہ کے اس کلام کا مقصود یہ ہے کہ جس میں اس طرح کی خواتین ہوں جو مجھول خواتین ہیں، اس کا یہ مقصود نہیں ہے کہ لا یعرف وما علمت من النساء من اتهمت، اس کا یہ مقصود نہیں ہے، اس کا مقصود یہ ہے کہ اگر اس طرح کی خواتین کسی سند میں ہوں تو کہا کہ جو ہے وہ روایت کیا ہوگی، ان حدیث ہاؤلاء النساء ضعیف، کہ ان خواتین کی جو مرویات ہیں وہ کیا ہیں، ضعیف ہیں، لیکنہ یعنی ایسا کچھ لفظ ہے، یعنی غیر شدید ایسا کچھ لفظ استعمال کیا آپ نے، یعنی اس میں شدت نہیں رہے گی، ولا نکارا، بس اتنا مقصود ہے کہ وہ جو ضعف ہے بہت شدید ضعف نہیں ہوگا لیکن ہیں ضعیف روایتیں، یہ مقصود ہوتا ہے یعنی اس قول کا جو امام ذهبی نے کہا رحمہ اللہ. شیخ عصام موسیٰ کی جو کتاب ہے نا الروض الدانی، جو اس میں نے شیخ البانی رحمہ اللہ کے متعدد اقوال نقل کی ہیں، اس میں بھی یہ قول موجود ہے، اور اصل میں تو میں نے وہیں سے لیا ہے قول، میں نے وہ جزاہ اللہ خیرہ شیخ عصام موسیٰ حفظہ اللہ نے جو وہاں پر ترتیب دی ہے، لیکن سلسلہ الاحادیث الضعیفہ میں آپ مراجعہ کیجئے، آپ کو مکمل جو ہے پوری تفصیلی طور پر گفتگو پڑھنے کا موقع ملے گا، یعنی ایک جس خاتون سے متعلق گفتگو ہوئی ہے وہ بھی پڑھنے کو ملے گا آپ کو، یہ بتانا مقصود ہے مجھے. یہاں ایک اور بات ہے جو بہت ہی قابل غور ہے، یعنی حدیث میں آگے ذکر کروں گا، ایک حدیث کے ضمن میں ایک حدیث کے متعلق جو ہے مطلب یہ بات ہو رہی تھی کہ جو ہے ایک خاتون کی روایت ہے لیں گے نہیں لیں گے، ایسی ایک بات آ رہی تھی یعنی محدثین کے پاس، وہ کیا کتنی درست ہے میں آگے بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ. قاضی شوقانی رحمہ اللہ نے نیل الاوتار میں ایک بات لکھی ہے اور بہت ہی وزن والی بات کہی آپ نے، کہا کہ لم ينقل، کتنی بڑی بات کی ہے قاضی شوقانی نے کہا رحمہ اللہ نے الاوتار میں، کتاب العدد میں اٹھا کے دیکھے آپ، کہ لم ينقل عن احد من الائمه انه رد خبر المراه لکونها امراه، یعنی اہل علم سے ایک عالم سے بھی یہ بات منقول نہیں ہے کہ انہوں نے کسی حدیث کو رد کیا ہو محض اس بنیاد پر کہ اس حدیث کو روایت کرنے والی ایک خاتون ہے، جیسے بولتے ہیں نا یہ ضعیف راوی ہے اس وجہ سے یہ حدیث مردود ہے، یہ جو ہے مطلب راوی میں یہ ضعف کی یہ علت ہے یہ سبب ہے، جیسے ہم بتاتے ہیں تو یہ حدیث مردود ہے یعنی ناقابل عمل ہے ناقابل احتجاج ہے، کیوں؟ اس لیے کہ اس میں ایک عورت ہے، ایسے کہو لم ينقل عن احد من الائمہ، کتنی بڑی بات کی قاضی شوقانی نے رحمہ اللہ، اور یہ بہت بڑی بات ہے یہ. اب چلیے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اور ختم کرنے سے پہلے ایک بات بتا دیتا ہوں بطور مثال کی، وہ یہ ہے کہ یہ جو احادیث ہم تک پہنچی ہیں اس میں کچھ احادیث ایسی ہیں جو خواتین مردوں کی مشارکت کی ہیں، یعنی مرد حضرات نے بھی رسول اللہ سے ان احادیث کو بیان کی ہیں اور خواتین نے بھی ان احادیث کو ہم تک پہنچائی ہیں، گویا کہ دونوں ایک دوسرے کے مشارک ہیں، لیکن کچھ احادیث ایسی ہیں جس میں خواتین اکیلی ہیں منفرد ہیں، ان کے بغیر دین کا وہ حصہ ہم کو ملا ہی نہیں اور مل ہی نہیں سکتا، انہیں سے ملا ہے ہم کو، بات واضح ہو گئی آپ کو، یعنی الیوم اکملت لکم دینکم کہا نا اللہ رب العالمین نے، اور اس دین کی تکمیل میں اللہ رب العالمین نے ان خواتین کے ذریعے سے وہ ایک شریعت کا بڑا حصہ ہم تک پہنچایا ہے، اور ان میں کوئی دوسرے شریک نہیں ہیں، وہ منفرد ہیں، وہ اکیلی ہیں، انہیں سے وہ دین ملا ہے ہم کو، سبحان اللہ، بات واضح ہو گیا آپ کو. اور ایک قابل غور بات یہ بھی ہے کہ خواتین سے متعلق جو ہمیں مرویات ملتی ہیں صرف وہ ایسی نہیں ہیں کہ طہارت سے متعلق یا جو ہے حیض اور نفاس سے متعلق، طلاق اور خلا سے متعلق نہیں، دین کے سبھی شعبہ جات سے متعلق ہمیں احادیث ملتی ہیں، عبادات، اخلاق، اور جو ہے تفسیر سے متعلق، اور رقاق سے متعلق، اور اسی طرح سے جو ہے یعنی عقائد سے متعلق، دیگر جو شعبہ جات ہیں، سبھی دین کے حصوں، سبھی مضامین، چاہے آپ یعنی جو جتنے بھی جو الجامع کی جو تعریف کی جاتی ہے، جو کتب الجوامع ہیں، ان میں آپ کوئی بھی شعبہ اٹھا لیں آپ دیکھیں گے اللہ رب العالمین نے خواتین کو سبھی موضوعات میں برابر کا ان کا اللہ رب العالمین نے حصہ رکھا ہے،
لیکن میں نے جیسے کہ کہا کہ کچھ ایسی مرویات، کچھ ایسے مسائل ہیں جن میں خواتین یعنی وہ اکیلی ہیں، وہ منفرد ہیں، انہی سے ہمیں یہ دین ملا ہے. میں چند ایک مثالیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں اور اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں، بس مجھے آپ کو ایک رخ دینا مقصود ہے سمجھنے کے لیے. مثال کے طور پر آپ دیکھیے، ایک صحابیہ ہیں، فریعہ نام ہے ان کا، فریعہ بنت مالک بن سنان، ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ کی سگی بہن ہیں آپ، فریعہ بنت مالک. ان کے جو شوہر تھے وہ ان کے کچھ غلام، یہ سنن ابی داؤد کی روایت ہے، کتاب الطلاق کے واقعہ سن لیجیے، کہ ان کے جو شوہر تھے ان کے جو غلام تھے، غلام جو ہے بھاگ گئے اور غلام کی غلاموں کی تلاشی میں نکلے اور ایک علاقے میں گئے، تو وہاں پر کیا ہوا کہ جو ہے ان غلاموں نے ان کو قتل کر دیا اور اس کی خبر ان کو پہنچی. اس کے بعد انہوں نے جو ہے رسول اللہ سے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اے اللہ کے رسول، میرے شوہر نے نہ جو ہے میرے لیے کچھ گھر چھوڑ کے گئے ہیں، نہ میرے لیے کچھ نہ نفقہ دے کے گئے ہیں، میں چاہتی ہوں کہ میں اپنے گھر والوں کے پاس چلے جاؤں، میرے ماں باپ کے گھر، میں اپنے میں کے جانا چاہتی ہوں. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم ٹھیک ہے، آپ کے لیے جاتا ہے، آپ چلے جائیے. تو یہ مسجد نبوی سے ہوتے ہوئے آگے جا رہی تھیں اور گزر ہی رہی تھیں، اللہ کے رسول نے دوبارہ بلایا ان کو، بلا کے کہا کہ کیا کہا تھا آپ نے، ذرا دوبارہ کہیں مجھ سے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے پوری باتیں پھر دوبارہ سنائیں. تو اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم امکثی فی بیتک حتی یبلغ الکتاب اجلا، یعنی تم تمہارے گھر میں ہی اس مدت کو پوری کرو، یعنی جو 4 مہینے 10 دن والی بات ہے اپنے گھر میں ہی، اور جب تک کہ یہ تمہاری مدت پوری نہیں ہو جاتی یہیں پر رہو، اس کے بعد تم اپنے میکے جانا. اس حدیث کو بیان کرنے والی یہ اکیلی خاتون ہیں، اور یہی قابل حجت بات ہے، ایک خاتون کو اس کے شوہر کے گھر میں ہی رہنا چاہیے، الا یہ کہ اس کے علاوہ کوئی مطلب نہیں، کیا بولتے ہیں اس کو، کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. اور پھر وہ اس وقت کے اصحاب علم دیکھ کر کے بتائیں گے ہاں آپ کے لیے واقعتاً گنجائش نہیں ہے، اب پھر آپ اپنے حساب سے اس جگہ جا سکتے ہیں جہاں آپ کے لیے میسر ہو، لیکن اصل کے اعتبار سے وہیں رہنا چاہیے، اور اللہ کے رسول نے انہیں وہیں رہنے کے لیے کہا. اب دیکھیں اس واقعے کو بیان کرنے والی یا اس مسئلے کو بیان کرنے والی آپ ایک منفرد خاتون ہیں. اتنا ہی نہیں بلکہ اسی حدیث کا تتیمہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اسی حدیث کا آخری حصہ سنن ابی داؤد میں کتاب الطلاق میں، کہ عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں ایک ایسا مسئلہ آیا تھا. عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ سبحان اللہ فقیہ عظیم قاضی عظیم عالم دین من علماء الصحابہ، اور جانتے ہیں ہم لوگ کہ عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ علمی اعتبار سے کس درجے کی شخصیت ہیں، وہ بتانے کی ضرورت نہیں. عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ نے ایک خاتون کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے آپ نے ان کے ذریعے سے دوبارہ اس مسئلے کو جو ہے دریافت کیا فریعہ بنت مالک سے، کہ اللہ کے رسول سے تمہارا کیا معاملہ ہوا تھا، صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہا تھا، اللہ کے رسول نے کیا فیصلہ کیا تھا آپ کے حق میں. جب انہوں نے کہا کہ ایسا کہا کہ فتبعہ فقضى علیہ، یہ اس کی اتباع کی عثمان بن عفان نے رضی اللہ عنہ، اور یہی فیصلہ سنایا. جب آپ کے سامنے ایک مسئلہ آیا تو آپ کے سامنے ایک مسئلہ آیا اور آپ کے پاس کوئی دلیل نہیں، آپ ایک عالم ہیں، عظیم عالم دین ہیں عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ، اور آپ کی زندگی میں کتنے بڑے بڑے صحابہ تھے آپ کے قرب و جوار میں، لیکن آپ نے براہ راست ان سے مسئلہ دریافت کیا، اور اس مسئلے کی وہ اکلوتی جو ہے مطلب جو راویہ ہیں وہ رضی اللہ عنہ صاحب واقعہ ہیں، اور آپ نے سنایا تو عثمان بن عفان نے اسے ہو بہ یہ کیا اس کو. تو اہل علم یعنی بتاتے ہیں کہ اس معاملے میں کہ جو ہے مطلب خواتین کا جو حصہ ہے، دیکھیں آپ جس میں وہ منفرد ہوتی ہیں، یعنی ایسا نہیں ہے کہ وہ عورت ہیں تو پھر اس کو یہ کر دیا جائے، جیسے لوگوں میں مشہور نہیں ناقصات عقل و دین، دیکھیں یہ سب مذاق نہیں ہے، نسأل اللہ السلامہ. جیسے ہم کہہ دیتے ہیں خواتین کو جو ہے یہ تو مطلب کم عقل ہیں، یہ تو دین میں بھی ان کا نقصان ہے، ایسا معاملہ نہیں ہے. جو ناقصات عقل کا جو معاملہ ہے وہ صرف اس حد تک کہ گواہی دینے کی حد تک، اس لیے کہ ایک جمی غفیر ہیں، ایک صورت حال ہے، ایک نازک مسئلہ آ چکا ہے اور کوئی مطلب جو پریشانی کا عالم ہے، ایک مرد کی مطلب قوت جواب دی جاتی ہے، وہ بھی گھبرا جاتا ہے، چھ جائے کہ خاتون پریشان رہے گی، جواب نہیں دے پائے گی، کچھ کا کچھ بول دے گی، آدھا یاد رہے گا آدھا یاد نہیں رہے گا. اس لیے اللہ رب العالمین نے کہا کہ جو ہے فتذکر احداہما الاخرى، دوسرے آ کر کے اسے یاد دلا دے، اس حد تک کی بات ہے. ورنہ حدیث کو روایت کرنے کی بات آتی ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے لیے وہ مقام عطا کیا ہے. ایسا نہیں ہے کہ ایک خاتون روایت کر رہی ہیں، اچھا ٹھیک ہے تمہارے ساتھ کوئی اور بھی سنی ہیں کیا، لے کر آؤ. ایک مثال دے دیجیے، اگر صرف امتحان کے حد تک بات ہو، صرف جو تثبت کے حد تک بات ہو تو وہ تو مردوں سے بھی ہوا ہے. ابو موسیٰ الاشعری سے کہا ہے نا عمر بن خطاب نے رضی اللہ عنہ، آپ کے علاوہ بھی کوئی اور بھی سنے ہیں کیا، جا کے پوچھ کر کے آؤ. ایسے تو متعدد واقعات ہمیں مل جاتے ہیں، یہ الگ معاملہ ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ ایک خاتون ہو تو معاملہ جو اتنا ہلکا لے لیا جائے. سنن ابی داؤد میں ایک اور روایت آتی ہے کتاب الطلاق کی، معروف حدیث مبارکہ، فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہ. فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہ کون نہیں جانتے، اب اندازہ لگائیے ان کا جو واقعہ میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیے فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہ ایک صاحب تھے جن کا جو کنیت سے مشہور تھے، ابو عمر ان کے شوہر ہیں، ابو عمر ابن مغیرہ. تو یہ جو ہیں ابو عمر ان کے شوہر، یہ جو فاطمہ بنت قیس کے شوہر تھے، انہوں نے ان کو طلاق دے دی تھی، اور ایک طلاق کا پیریڈ باقی تھا
تو یہ علی بن ابی طالب کے ساتھ یمن چلے گئے تھے. جب اللہ کے رسول نے یمن بھیجا تھا علی بن ابی طالب کو, تو اس ان کے ساتھ یہ بھی چلے گئے تھے. اور انہوں نے ایک صاحب کو مکلف کر دیا تھا کہ جو ہے یہ تاریخ تک ان کی طلاق تیسری بھی ختم ہو جائے گی اور یہ مبتوتہ ہو جائیں گی, انہیں طلاق بتہ ہو جائے گی, تو ان کے لیے کچھ خرچہ پانی بھی دے کر کے چلے گئے وہ, اور ان کی طلاق واقع ہو گئے. فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہا, تو انہوں نے دریافت کیا ایک صاحب سے کہ بھائی مجھے میرا خرچہ پانی دیجیے, طلاق تو ہو گئی ہے, تینوں طلاق ہو چکی ہیں, تو طلاق رجعی نہیں ہے, طلاق مطلب جو ہے مطلب بائنہ ہے, یہ ایسے سے مکمل طور پر جدا ہو چکے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ جو ہے تمہارے لیے کوئی خرچہ ہے ہی نہیں سر, ایسے ہم جو دے رہے ہیں بس احسان کر رہے ہیں, آپ کے شوہر نے جو سابقہ شوہر نے آپ کو جو کچھ دے کے گئے ہیں وہ بس احسان کے طور پر, ورنہ شرعاً آپ کے لیے کوئی حق ہی نہیں ہے کہ آپ کو آپ مکمل طور پر متعلقہ ہو چکی ہیں اور آپ کو پھر بھی کچھ دیا جائے اور آپ مطالبہ کریں. تو یہ اللہ کے رسول کے پاس گئی صلی اللہ علیہ وسلم, تو اللہ کے رسول کے پاس گئی تو یہ خود کہتی ہیں کہ فلم میں جعل لہا النبی صلی اللہ علیہ وسلم نفقتن ولا سکنا, نہ اللہ کے رسول نے ان کے لیے نفقہ کی بات کی نہ سکنا کی بات کی, تو متعلقہ ہو چکی ہیں اور جو ہے طلاق بتہ ہے, تینوں طلاق واقع ہو چکی ہیں, اب نہ تمہارے لیے سکنا ہے اب نہ تمہارے لیے یعنی نفقہ ہے. اس حدیث سے متعلق آپ دیکھیں گے کہ ام المؤمنین عائشہ, عمر بن الخطاب اور دیگر اصحاب علم, ان سب اصحاب علم نے نکیر کی کہ نہیں مسئلہ ایسا نہیں ہے, مسئلہ ایسا ہے. اس سب ان سب مسائل کے باوجود بھی میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا ہوں راجہ اور مرجو مسئلہ بتانے کے لیے, بس ایک لفظ میں, کیونکہ میرا وہ موضوع نہیں ہے نا, میرا موضوع یہ ہے کہ ان سارے مسائل کے باوجود بھی اہل علم نے فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہا کے مسئلے کو لے کر کے کہا کہ یہی راجہ مسئلہ ہے, وہ صاحب واقعہ ہیں اور ایسا نہیں ہے. ایک قول آتا ہے عمر بن خطاب کا رضی اللہ عنہ, لا ادری حفظت ام نسیت, کہ یہ پتہ نہیں اللہ کے رسول سے کیا سنی ہے کہ یاد رکھی ہیں کہ بھول گئی ہیں, بات ایسی نہیں ہے. فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہ کا حافظہ بڑا مضبوط حافظہ ہے, بڑا قوی حافظہ ہے, اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے اس قول کو جو ہے بعض اہل علم نے نکیر کی ہے کہ ثابت نہیں عمر بن خطاب سے, بلکہ ابن القیم رحمہ اللہ نے زاد المعاد میں کہا کہ اللہ کی قسم یہ بات جو ہے جھوٹی ہے جو عمر بن خطاب کے نام پر کہی گئی ہے, جو آپ نے اتنی بڑی بات کہہ دی کہ حافظت ام نصیحت. آپ غور کیجیے صحیح مسلم میں ایک واقعہ آتا ہے, حدیث الجساسہ معلوم ہے آپ کو, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ آئیں اور آ کر کے آپ ممبر پر کھڑے ہو گئے, آپ ممبر پر کھڑے ہو گئے اور آپ نے ایک تو نماز کا اعلان کیا گیا, نماز پڑھائی گئی, اس کے بعد اللہ کے رسول ممبر پر بیٹھے تھے, کھڑے نہیں تھے بیٹھے تھے, ممبر پر بیٹھے ہوئے تھے, آپ کے ہاتھ میں چھڑی بھی تھی, آپ مسکرا رہے تھے اور آپ نے حدیث الجزاسہ جو تمیم داری رضی اللہ عنہ کشتی میں گئے تھے نا, کشتی میں گئے تھے, پھر آپ نے جو ہے دجال کی ملاقات ہوئی, دجال سے بات چیت ہوئی اور جزاسہ جو عجیب قسم کا جو جانور ہے, وہ ساری چیزیں آ کر کے اللہ کے رسول کو سنائے, انہوں نے اللہ کے رسول نے پوری باتیں سنائیں اور ایک ہی مرتبہ آپ نے پوری باتیں سنائیں. اس کے بعد جو یہ پوری باتیں سنانے کے بعد اس حدیث کی اکیلی راویہ ہیں فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہا, سمجھ رہے ہیں آپ, اتنی طویل حدیث. اسی لیے آپ دیکھیں کہ امام طبرانی رحمہ اللہ نے جو الاحادیث الطوال جو لمبی لمبی جو حدیثیں ہیں جن کو انہوں نے جمع کیا ہے, ان میں خواتین کے بھی نام ہیں, ان میں فاطمہ بنت قیس کا بھی نام ہے رضی اللہ عنہا, جنہوں نے لمبی لمبی حدیثیں ایک ہی مرتبہ سن کے یاد کر لیتی, اور پوری حدیث سنانے کے بعد فاطمہ بنت قیس نے کہا حفظت عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے اس حدیث کو رسول اللہ سے سنا. ایک مرتبہ آپ نے سنایا ایک ہی مجلس میں اور اس حدیث کو یاد کر لی فاطمہ بنت قیس, اور ان کا اپنا گھر کا مسئلہ, ان کا نجی مسئلہ, ان کا اپنا ذاتی معاملہ, ان کو اللہ کے رسول نے کہا ہو وہ معاملہ, اس کو کیسے بھول جاتی ہیں, وہ اس کو کیسے بھول جائیں گی, وہ اندازہ لگائیے آپ. تو فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہا اس مسئلے سے متعلق جو بات آپ نے کہی اہل علم کے نزدیک وہ سب سے زیادہ صحیح بات ہے, راضی بات ہے وہ, اور اسی کے مطابق فیصلے ہوتے ہیں. تو کہنے کا مقصود یہ ہے کہ خواتین کی ایسی بڑی تعداد ہے, آپ ام عطیہ کو لے لیجیے رضی اللہ عنہا, ان سے متعلق ہم نے ان کے مستقل پروگرام کیا ہے ان کی شخصیت پر. ام عطیہ رضی اللہ عنہا یعنی خواتین کو کیسے غسل دیا جائے, کیسے ان کے ساتھ معاملہ کیا جائے, اس میں وہ مرجع کی حیثیت رکھتی ہیں, ہے کہ نہیں بتائیے. ابن عبدالبر رحمہ اللہ نے کہا کہ ان کو اس معاملے میں مرجع کی حیثیت ہے, ابن سیرین نے انہیں سے سیکھا, دیگر اصحاب علم انہیں کے مسئلے کو رکھ کر کے فتویٰ دیا کرتے تھے. اور عیدگاہ سے متعلق یعنی بصرہ میں معلوم ہی نہیں تھا کہ جو خواتین بھی آ سکتی ہیں جو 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 عیدگاہ کو, اور خاص کر نوجوان لڑکے اور حائضہ عورتیں, تو آپ نے آپ اس حدیث کے اصل کی حیثیت رکھتی ہیں آپ, ہی سے وہ حدیث ملتی ہے ہم کو, بتائیے کون شریک ہے ہم کو ان کی اس روایت کو پیش کرنے میں. ایسی متعدد خواتین ہیں. مثال کے طور پر آپ دیکھیں, میں انہی مسائل کو لے کے نہیں بتا رہا ہوں آپ کو, آپ دیکھیں صبیحہ بنت الحارث رضی اللہ عنہا, ان سے متعلق میں ایک بات آتی ہے. صبیحہ بنت الحارث, ان کے جو شوہر ہیں سعد بن خولہ, معلوم ہے آپ کو فتح حجت الوداع کے موقع پر وہ بیمار پڑ گئے تھے اور ان کا انتقال بھی ہو گیا تھا مکے میں, سعد بن خولہ رضی اللہ عنہ کا ان کے تحت میں تھی, ان کی بیوی تھی, اور جو ہے ان کا جب انتقال ہوا, انتقال ہونے کے بعد کتنی مدت جو ہے عدت کی کتنی مدت ہوتی ہے, 4 مہینے 10 دن, لیکن یہ حمل سے تھیں, اور حاملہ عورت کی جو ہے مدت کتنی ہے, وہ سے حمل
और बहुत जल्द जो है इनका इनका जो है मतलब इनका वज़ा अमल हो गया बहुत जल्द। उसके बाद क्या हुआ, अलल फौर ये खुद को जरा बनाव सिंगार करने लगी कि जो है अब गोया कि ये एक तैयार हो रही थी कि जो है भी मैं दोबारा शादी कर लूँ। तो बहरहाल कहना क्या चाह रहा था मैं कि जो है एक सहाबी हैं अबू सनाबिल इब्न बहका रज़ियल्लाहु अन्हु, वो आए हैं इनके घर, इनके रिश्ते में थे वो। उन्होंने कहा कि तुम इतना तजम्मुल और इतना बनाओ सिंगार, इतनी तज़ीन जो अपने अपनी शख्सियत को बना रही हो, क्या मतलब किसी को किसी से मंगनी करने हैं क्या, यानी किसी को शादी का पैगाम देना है क्या? तो कहा कि हाँ। तो कहा कि हो ही नहीं सकता, 4 महीने 10 दिन पूरे होने चाहिए आपको। तो इनको बड़ी हैरानी हुई, फौरन अल्लाह के रसूल के पास गई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जाकर के अल्लाह के रसूल से कहा कि अल्लाह के रसूल मेरे लिए क्या ऐसा ऐसा मामला है। फिर अल्लाह के रसूल के पास से आई और आकर के इन लोगों से कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वक़्त अफ्तानी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे हक़ में ये मेरे जो मुझे फतवा दिया है कि बेअनी हलल तो मैं हलाल हो चुकी हूँ, कब हीना वज़ात हमली, जब मेरा मैंने अपना वज़ीह हमल हुआ है उसी वक्त मैं हलाल हो चुकी हूँ। और अल्लाह के रसूल ने वह अमरानी बिज़िवाज बितज़व्वुज, अल्लाह के रसूल ने मुझे शादी का भी जो है हुक्म दे दिया है, एदा बदाली, अगर जो है मुझे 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 लगे कि मुझे शादी करना है तो उसका भी अल्लाह के रसूल ने मुझे हुक्म दे दिया। इस मसले से मुतालिक भी अहले इल्म इसी हदीस को असल बनाते हैं, आयात भी हैं। हालांकि मोहम्मद इब्न सीरीन कहते हैं रहमतुल्लाह कि मेरा यही मौक़िफ़ था जो सुबह आका था रज़ियल्लाहु अन्हा, जब मैंने किसी के सामने बड़े बड़े उलमा बैठे हुए थे उनके सामने जब इस मसले को मैंने कूफा में पेश किया, अब्दुर्रहमान इब्न अबी लैला बड़े बड़े उलमा थे, उन्होंने नकीर की इसकी, नहीं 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 अब्दुल्ला बिन मसूद का तो ऐसा मौक़िफ़ नहीं है ना, अब्दुल्ला बिन मसूद इनके चचा थे, अब्दुल्ला बिन मसूद का तो ऐसा मामला नहीं था ना, उनका तो ऐसा मौक़िफ़ नहीं है ना। तो इनको काफ़ी गुस्सा आ गया, इनको ये उठ के गए जाकर के अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु के एक शागिर्द उनसे जो है दरियाफ्त किया कि जो अब्दुल्ला बिन मसूद का क्या मौक़िफ़ है। तो कहा कि अब्दुल्ला बिन मसूद का वही मौक़िफ़ है जो सुबैया का मौक़िफ़ है, क्योंकि सुबह ने बराह रास रसूलुल्लाह से सुना है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जो है वो साहिब वाकिया हैं। कहने का मकसूद ये है कि जो है बेशतर ऐसी ख़वातीन हैं जो बेशतर मौजूआत में वो मुनफरिद हैं, वो दीन उन्हीं से मिला है और सिर्फ मामला इनके अपने निजी ज़िंदगी का नहीं है, तलाक़ का, खुला का और जो है तहारत का मसला सिर्फ इतना ही नहीं है, बल्कि आप देखिए मिसाल के तौर पर एक हदीस में आपको सुनाता हूँ, असमा बिनत उमैस रज़ियल्लाहु अन्हा जो जाफ़र बिन अबी तालिब की ज़ौजियत में थी, जब वो जो ग़ज़वे मोता में जब वो इनका इंतकाल शहीद हो गए वो, तो अबू बकर सिद्दीक़ की ज़ौजियत में आईं और जो है वही उनको नहलाई भी और वसीयत थी अबू बकर सिद्दीक़ की रज़ियल्लाहु अन्हु, उनके इंतकाल के बाद अली बिन अबी तालिब की ज़ौजियत में आईं। तो ये जो असमा बिनत उमैस हैं रज़ियल्लाहु अन्हा बड़ी आकिल बहुत कमाल दर्जे की खातून हैं और बहुत जरी थी, ये मालूम है ना जाफ़र बिन अबी तालिब की ज़ौजियत में थी और उन्हीं के साथ हबशा गई थी। जब हबशा से वापस आए, मालूम होना चाहिए हम लोगों को कि जब हबशा में थे वो तकरीबन 7 हिजरी तक, और अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु जब उन लोगों को पता चला कि अल्लाह के रसूल मक्के से मदीने को आ गए हैं, तो इन्होंने ये एहतमाम किया कि हम सब मिलकर अब मदीने को जाएंगे। जब कश्ती में जाने लगे तो वो कश्ती क्या की उनको सीधे जाके जो है हबशा पहुंचा दी। वहाँ जाने के बाद मालूम हुआ कि जाफ़र बिन अबी तालिब भी मौजूद हैं, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसा इन लोगों को मिला दिया। जाफ़र बिन अबी तालिब ने कहा कि आप लोग यहीं रोके रहो, अल्लाह के रसूल ही ने हमको यहाँ पर भेजा है हबशा को, जब जाना है तब जाएँगे मिलकर। सब मिलकर क्या है और सीधे खैबर चले गए। अल्लाह के रसूल ने खैबर से जो माल गनीमत मिला था आपने उन्हीं को दिया जो उसमें शरीक थे, उसके अलावा किसी को नहीं दिया सिवाय इन काफिले को जो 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 हबशा में था पहले से जाफर बिन अबी तालिब के साथ जो था काफिला, और जो अबू मूसा अशअरी की सरकर्दगी में जो काफिला गया था जो अचानक हबशा चला गया, इनको भी अल्लाह के रसूल ने दिया। यहाँ तक बात वाजिया हो गई। अच्छा, अब असल मसले को सुनिए। असल मसला ये था कि जो जो सहाबा थे मुहाजरीन जिन्होंने मक्के से मदीने को हिजरत की, कहा कि नहनु सबकनाकुम बिल हिजरा, ये कहा करते थे भाई हम तो तुमसे पहले हिजरत में सबकत कर गए, तुम तो अब आए हैं मदीने को और हम अल्लाह के रसूल के साथ, हम उस वक्त आए हैं मदीने को, हम तो हमारी तो हिजरत होकर 7 साल हो गए, आप तो अब आए हैं। तो ये कहा करते थे और ये बात बहुत मशहूर हो गई, बहुत मशहूर हो गई, नहनु अहक मिनकुम बिरसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहनु अहक बिकुम मिन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल के नज़दीक जो है हमारा मकाम तुम्हारे से भी ज़्यादा है। तो ये बातें इतनी फैल गई, इतनी फैल गई, ठीक है। असमा बिनत उमैस रज़ियल्लाहु अन्हा अपने किसी मामले को लेकर के हफ्सा के घर गई रज़ियल्लाहु अन्हा, जो अल्लाह के रसूल की ज़ौजियत में थी। अचानक उमर बिन खत्ताब भी आ गए और उमर बिन खत्ताब को मालूम हुआ कि जो असमा बिनत उमैस भी आके बैठी हैं, कहा कि कौन है ये, वही असमा जो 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 हफ्सा गई थी, कहा कि हाँ, कहा कि नहनु सबकनाकुम बिल हिजरा, वही बात दोहरा दी उन्होंने। ग़ज़बत, काफ़ी गुस्सा आ गया असमा बिनत उमैस को, कहा कि कैसे कह रहे हैं तुम इतनी बड़ी बात, अल्लाह की कसम 1 मिनट भी नहीं बैठूंगी मैं, जाऊंगे अल्लाह के रसूल के पास और ना झूठ बोलूंगी, ना ज़्यादती करूंगी, ना कमी करूंगी, जो तुमने कहा ना वैसे ही कहूंगी मैं। अल्लाह के रसूल से हम लोग जुदा थे वहाँ पे,
اللہ کے دین کے خاطر ہم نے تکلیفیں اٹھائی ہیں, ہم کو اذیت ملی ہے, کھانے پینے سے متعلق ہم نے برداشت کیا سب کچھ, اور آج اتنی آسانی سے تم کہہ دے رہے ہو تم کہ تم اللہ کے رسول کے لیے ہم سے بھی زیادہ مقام رکھتے ہو, قریبی ہیں. فوراً اللہ کے رسول کے پاس گئی, اللہ کے رسول سے کہا کہ دیکھو عمر ایسے اور ایسے کہہ رہے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, تم نے کیا کہا ان سے؟ دیکھو میں نے اور ایسے ایسے کہہ دیا ان کے منہ پہ. تو کہا کہ بالکل, اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو ہے یعنی جو تم میرے نزدیک جو مقام تمہارا جو مقام ہے وہ مقام تو کسی اور کا نہیں ہے, وہ مقام کسی اور کا نہیں ہے. یعنی بہت بڑی بات تھی ان کے لیے, اور اللہ کے رسول نے اتنی بڑی بات کی ان سے, کہا کہ لہو یعنی عمر بن خطاب کے لیے لہو ولی اصحابی ہجرت واحدہ, ہجرت واحدہ. اور کہا کہ وانتم واہل السفینہ, واہل السفینہ یعنی ہجرتان. اللہ کے رسول نے کہا کہ تمہارے لیے تو دو دو ہجرت ہیں, ایک تو یہاں سے وہاں تک اور وہاں سے یہاں تک کی ہجرت ہے. اس بات سے اتنی خوش ہوئی ہیں آ کر کے ابو موسیٰ الاشعری کو بتائیں, اور بات پھیل گئی. بات پھیلنے کے بعد اب جو موضوع سے متعلق میری بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ اسماء بنت عمیس کہتی ہیں رضی اللہ عنہا کہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ, اور جنہوں نے بھی دو دو ہجرتیں کی ہیں جو اہل السفینہ ہیں, اہل السفینہ. یہ بات دیگر آتی تھی, کہتے کہ یسألوننی ارسالاً, یعنی ایک کے پیچھے آتی ہے. اچھا ایسی بات ہے اتنی جو چرچے میں آ گئی تھی بات کہ نحن سبقناکم بالہجرہ, اور ہم اللہ کے رسول کے نزدیک تمہارے سے زیادہ مقام رکھتی ہیں, سب آ کے مجھ سے پوچھتے تھے. اور کہا کہ جو ہے یعنی ان کے لیے اتنی بڑی بات تھی کہ جو ہے یعنی اللہ کے رسول کی یہ حدیث سننے کے بعد اس سے زیادہ خوشی اور اس سے زیادہ عظیم بات اس روئے زمین پر ما فی الدنیا افرح بہذا الشیء, اس سے بڑھ کر کے کوئی خوشی نہیں تھی. ولا اعظم فی انفسہم, اور ان کے دلوں میں اس سے زیادہ جو عظیم بات کوئی نہیں تھی کہ مما قال لهم الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو ہے یعنی لکم الہجرۃ یعنی یا اہل السفینہ لکم الہجرتان, تمہارے لیے دو ہجرت ہیں, دو ہجرت کا ثواب ہے تمہارے لیے. اتنی بڑی بات تھی, بلکہ اسماء بنت عمیس کہتی ہیں رضی اللہ عنہا کہ رأیت ابا موسیٰ یعنی الاشعری رضی اللہ عنہ انہ یستعید منی ھذا الحدیث, اس حدیث کو بار بار دہرانے کے لیے یستعید استعادہ یعنی بار بار دہرایا کرتی تھی, دوبارہ سنائی. اس حدیث کی روایت کرنے والی یہ اکلوتی خاتون ہے, سبحان اللہ. ہم کو نہیں معلوم ہے اس کے علاوہ کوئی اور بھی بیان کرنے والے ہیں. یہ ایسی بےشمار روایتیں ہیں. آپ دیکھیں حدیبیہ کے موقع پر ہم جانتے ہیں کہ اصحاب الشجرہ جو تحت شجرہ جنہوں نے بیعت لی ان کے لیے کتنا بڑا مقام ہے. صحیح مسلم کی حدیث ہیں ام مبشر رضی اللہ عنہا وہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم حفصہ سے کہا اور میں نے سنا کیا حدیث ہے. وہ کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بھی کہا کہ لا يدخل النار اصحاب الشجرۃ احد یعنی اصحاب الشجرہ ان میں سے کوئی بھی شخص جہنم میں داخل نہیں ہوگا. الذین بایعوا تحتها جنہوں نے درخت کے نیچے مجھ سے بیعت کی ایک بھی جہنم میں داخل نہیں ہوگا. اس حدیث کو بیان کرنے والی ام مبشر اکلوتی خاتون ہیں رضی اللہ عنہا. ایسا دین کا ایک بڑا حصہ ہے جو خواتین ہی سے ملا ہے, اور صحابہ اور اہل علم نے اس پر اعتماد کیا ہے اور دین کے مسائل اس پر حل کیے ہیں. بڑے بڑے صحابہ نے رجوع کیا ہے ان پر. کئی صحابہ نے کچھ ادھوری باتیں کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, کچھ سنا تو کچھ کہہ دیا, یا جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بات یاد تھی تو دوسری بات یاد دے رہی. ام المؤمنین عائشہ نے استدراک کیا ان پر. بدر الدین زرکشی رحمہ اللہ نے یعنی ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کی جو استدراکات ہیں اس کو ایکجا کیا آپ نے. بہرحال خلاصہ کلام یہ ہے کہ یہ خواتین کا جو معاملہ ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو مختلف پہلوؤں سے خواتین کو جو عزت دی ہے اسلام کے نام پر, اسلام کی بنیاد پر جو ان کا مقام عطا کیا, جو رتبہ ان کو عطا کیا ہے, وہ اس اعتبار سے بھی ہے. ایک پہلو یہ بھی ہے کہ ایک دین کا ایک بڑا حصہ اللہ نے صرف انہی کی وساطت سے ہم تک پہنچایا ہے, انہی کی وساطت سے ہم کو پہنچایا ہے. یہ بہت بڑی بات ہے. دور حاضر میں طالبات لڑکیوں کی میں بات کر رہا ہوں کہ جو ہے یعنی ہندوستان کی اگر بات کرتے ہیں, عرب دنیا کی بات کرتے ہیں, تو جو ہے عام اسکولوں کی کالجوں کی میں بات نہیں کر رہا ہوں, دین کی بنیاد پہ بات بتا رہا ہوں. فضیلت تعلیم ہونے والی آپ دیکھیں گے کہ جو ہے یعنی شمال ہند سے لے کر کے جنوبی ہند تک, میں نہیں سمجھتا کہ جو کتنی اس کا کوئی شمار ہوگا, کتنی بڑی مقدار میں مدارس ہیں. دو سال تین سال والی چھوڑی وہ تو اس میں کوئی اتخان نہیں آتا ہے, کوئی پختگی نہیں آتی ہے, وہ بس ایک بحثت ایک مسلمان بنایا جاتا ہے, باشعور مسلمان. لیکن میں آٹھ سالہ تعلیم والی بات کر رہا ہوں جہاں ایک عالمہ بنایا جاتا ہے, کتنی بڑی مقدار میں ہمارے پاس ہیں. ایسے میں ہماری ان خواتین کو, ہماری ان لڑکیوں کو, ہماری ان طالبات کو
یہ شعور دلانے کی ضرورت ہے کہ جو ہے یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو خواتین کو جو عزت دی ہے وہ معاشرے میں بتائیں، اس کی اہمیت بتائیں کہ اس سے بڑھ کر کے کیا مقام ہو سکتا ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم میں اللہ رب العالمین ان کا بھی ایک بڑا حصہ رکھا ہے. تو بہرحال کتب ستہ میں ان کا مقام، ان کی عدد وغیرہ میں نے جو آپ کے سامنے تفصیل رکھی ہے، یہ یقیناً جو ہے ایک مجمل گفتگو ہے. میں نے ایک کتاب دیکھا ابھی نیٹ پر لیکن وہ ڈاؤن لوڈ نہیں ہو رہی ہے، اور شاید مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ وہ ایک جلد میں نہیں ہے، مجلد نہیں ہے، 1500 صفحات پر ہے وہ. لیکن اس میں جو کام کیا گیا ہے یعنی موسوعۃ احادیث المرأۃ فی الکتب الستہ، لیکن اس میں کس نقطۂ نظر سے انہوں نے کام کیا ہے، کیا کام کیا ہے، مطلب جو کوئی پہلو اس میں مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. انشاءاللہ جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ کتاب ہمیں ضرور فراہم کرے گا انشاءاللہ. لیکن جو ہے وہ ایک کتاب جو ہے ایک موسوعہ کی حیثیت اختیار کی رہے گی انشاءاللہ، اس میں بہت کچھ رہیں گی باتیں باذن اللہ تعالیٰ. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں، ہماری اس مجلس کو، ہمارے اساتذہ، والدین اور ہمارے کل معاونین، مشاہدین اور ہمارے اہل خانہ ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں، اور جو خواتین کا جو کردار ہے، ان کی جو علمی کارکردگی ہے، اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائیں، اللہ تعالیٰ ہمیں اسے مستفید ہونے کی سعادت نصیب فرمائیں. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.